بلٹن کا آغاز کریں۔ سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی وزیراعظم شہباز شریف سے ملاقات کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی۔ بلاول بھٹو نے وزیراعظم سے ملاقات کی۔ چیئرمین پیپلز پارٹی نے دوران ملاقات وزیراعظم کو ایک نہیں، دو نہیں بلکہ تین بار پنجاب اور وفاق کی سطح پر تحریری معاہدوں کو دہرایا۔ وزیراعظم نے تحفظات دور کرنے کی یقین دہانی کرا دی۔ معاملات حل کرنے کے لیے دونوں طرف سے کمیٹیاں تشکیل دے دی گئیں۔